किया है, मतलब मक्का करके कच्चा सा ये मौला इस्लाम के कुएं का मकाम है। ये कुआं है और वहाँ उस तरफ जाएंगे तो मौला को गुस्लो कफन जा दिया गया, वो जो जरिए जब उन्होंने यहाँ से ये बंद कर दिया, वरना अंदर जाते थे और तो और भी छोटे छोटे से खुदरे बने हुए थे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ऐसा से अलग अलग वो लेडीज की तरफ हो गए, यहाँ से ये बंद कर दिया उन्होंने। इस कुएं से पानी हासिल किया जाता था। घर का जो एक सिस्टम था उस जमाने में कि घरों के अंदर कुएं होते थे, जाने के वाटर लाइन वगैरह तो थी नहीं। तो फरमाइएगा, ये इब्ने ज़ियाद के दरबार की जगह है, बनी उमैया की हुकूमत का दरबार इस जगह पे था। आज यहाँ पर खंडरात हैं और कोई पूछने वाला ही नहीं है। और वो मौला अली अलैहिस्सलाम का एक छोटा सा घर कि आप अंदर जाके देखेंगे, ये बाहर से आपको थोड़ा सा फिर भी बड़ा नजर आ रहा है, अंदर से तो और छोटा सा घर है। और ये जो इस वक्त की कंस्ट्रक्शन है तो बाहर से इन्होंने पक्का कर दिया, वरना जिन्होंने पहले आके देखा, एक तस्वीर भी पहले बाहर लगी होती थी, अब वो तस्वीर उन्होंने निकाल दी कि जहां पर बिल्कुल खाक का बना हुआ कच्चा सा घर, वो मर्ज़ खलाइक लाखों ज़ायरीन वहां आते हैं ज़ियारत के लिए अदब और एहतराम से मौला अली अलैहिस्सलाम के बैत तो शरफ में। लेकिन ये अब अल्लाह ताला का निज़ाम है कि मा इंदकुम यनफदु व मा इंदल्लाहि बाक़, कि अल्लाह ताला ने कहा कि जो कुछ तुम्हारी मिल्कियत में है वो खत्म होना है, जो अल्लाह के पास है वो बाकी रहना है। तो अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब सलाम वजहुल्लाह है, यदुल्लाह है, ऐनुल्लाह है, जंबुल्लाह है। तो अली इब्न अबी तालिब का पूरा वजूद फना फिल्लाह है, वो आज तक वो घर बाकी है और वो ज़ियारत गाह है और हजारों और लाखों करोड़ों लोगों के लिए अकीदत है उस दिल में। आप अंदर जब जाएंगे तो बैत अली की ज़ियारत कीजिएगा। अंदर जो हुजरे उनमें निशान लगे हुए, मसलन हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम का हुजरा या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का हुजरा, वो एक तसव्वुर के तौर पर है। मौला अली के घर के अंदर के बारे में कोई नहीं जानता था कि कौन सा हुजरा किसका है, किस तरह से नहीं। अच्छा, बिलखुसूस मस्तूरात के एतबार से यही वो घर है जहां बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा के साथ मौला की जिंदगी गुजरी, मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के साथ। बच्चों के लिए मैं कह दूं वजाहतन, ये वो घर नहीं है कि जिसमें बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा के साथ जिंदगी गुजरी, वो तो मदीना में जहां मौला अली का घर जलाया गया, दरवाजा जलाया गया, बीबी पर दर गिराया गया, वो मदीना में। इस घर में मौला ने 4 साल रिहाइश इख्तियार फरमाई है। जब मौला मदीना से कूफा तशरीफ ले आए और 4 साल तक जो कैपिटल था इस्लामी हुकूमत का वो मदीना से कूफा बना, और उसकी वजह यह थी कि शाम से जो बगावत हो रही थी उसको कूफा में रहते हुए कुचलना, उसको टैकल करना वो मौला ने ज्यादा मुनासिब समझा बनिस्बत के मदीना में रहते मौला, इसलिए वो यहाँ तशरीफ ले आए और यहाँ पर ही मौला की शहादत हुई। यहीं सामने बिल्कुल सीध में मस्जिद कूफा है। मौला अली अलैहिस्सलाम 19 रमजान की सुबह को मौला को जरबत लगी, अभी रमजान ही का महीना जारी सारी है, इसी घर से तशरीफ ले गए थे मस्जिद कूफा। वहीं पर सुबह को 19 रमजान मौला को जरबत लगी, वहीं मौला को जख्मी हालत में वापस यहाँ घर में लाया गया। और आप जब अंदर जाके देखेंगे तो 2 मकामात हैं, बिल्कुल एक इमीडिएट राइट, उसमें जब आप अंदर तशरीफ ले जाएंगे तो आज तक वो मकाम मौजूद है जहां गुस्लो कफन दिया गया मौला अली अलैहिस्सलाम को, इसी घर में दिया गया जहां इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर गुस्लो कफन दिया मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम को। फिर आप और वापस बाहर निकलकर आगे जाकर राइट पर अंदर तशरीफ ले जाएंगे तो एक कुआं है जिसको कहते हैं बेर अली, मौला अली अलैहिस्सलाम के घर का पानी जिस कुएं से एहतमाम होता था। अब वो कुआं आप अंदर से तो पानी नहीं ले सकते, उस जमाने में तो घर के अंदर ही कुआं था और वहीं से वो पानी हासिल किया जाता था। आज उसके लिए जो कनेक्शन है वो बाहर बना हुआ है, उसमें से आप तबरुकन कुछ पानी पी सकते हैं और अपने चेहरे पर तबरुकन मस कर सकते हैं। मौला अली अलैहिस्सलाम के घर का कुआं है वो। इसी तरीके से आप मकामात देखेंगे, मौला अब्बास अलैहिस्सलाम का मकाम, शहजादी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा। तो एक यहूदी का बयान है कि उसका घर था मौला अली अलैहिस्सलाम के घर के साथ। उसने ये कहा कि मैं 4 साल अली के घर के साथ रहा, लेकिन मुझे मालूम ना हो सका कि अली के घर में कोई मस्तूर भी थी नहीं थी। तो इस कदर हिजाब और पर्दे का एहतमाम था। आप तसव्वुर फरमाइएगा, आप अपने आप अगर आप जहन में ला सके, आप मौला अली अलैहिस्सलाम के जमाने से अब आ जाइए 20 साल आगे। यही कूफा है, इब्ने ज़ियाद का दरबार था, यही मौला अली की बेटियों को लाया गया था।
यहीं पर मौला अली अलैहिस्सलाम की जो बेटियां थी, बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, बीबी उम्मे कुलसूम सलामुल्लाह अलैहा, शहजादी सकीना सलामुल्लाह अलैहा, वो सारी बीबियां कैद होकर इसी मकाम पर आई थी। मैं ये कहता हूं और सोचता हूं, जब मौला अली की शहादत हुई थी ना, तो कूफा के छोटे छोटे यतीम बच्चे, आप तसव्वुर फरमाइएगा कि मौला को जरबत लगी थी और मौला जख्मी हालत में इस घर में आए। 3 दिन मौला जख्मी हालत में रहे और 21 रमजान को मौला की शहादत हो गई। तो उस दौरान तबीब ने यह कहा था कि इमाम हसन से कि अगर आपके बाबा को कुछ दूध पिलाया जाए तो कुछ इफाका होगा, उनका जख्म, उसकी तकलीफ थोड़ी कम हो जाएगी। तो मौला हसन जब इस घर से बाहर निकले तो इस मकाम पर कूफा के सारे छोटे छोटे यतीम बच्चे खड़े हुए थे, अपने हाथ में दूध का जाम लेकर इसी जगह पर, और कह रहे थे कि ऐ मौला, आपके बाबा ने सारी जिंदगी हमें पाला है, आज हम अपने हिस्से का दूध लेकर आपके पास आए। और कूफा के यतीम बच्चे फख्र से कहते थे कि हमें यतीम ना कहो, हमारा पालने वाला अली है। मौला अली का जनाजा यहीं से चला था, नजफ अशरफ, और मौला ने वसीयत की थी कि मेरे जनाजे को एक ऊंटनी पर रख देना। कूफा शहर से जब बाहर तक गया ना जनाजा, कूफा में उस ताबूत को पीछे से हसन और हुसैन ने उठाया, आगे से किसी ने नहीं उठाया था, आगे जिब्राइल और मीकाइल ने उस ताबूत को उठाया। और फिर मौला ने वसीयत की थी कि जैसे कूफा से बाहर निकल जाए तो ऊंटनी पर रख देना मेरा ताबूत, जहां जहां ऊंटनी चलती जाए उसके साथ साथ चलते रहना, वो अल्लाह के हुक्म से चलती रहेगी, जहां रुक जाए वहीं मेरा ताबूत उतारना। वहां पर एक कब्र आमादा होगी कि जो नूह ने आमादा की, अली की कब्र, वहीं पर मुझे दफन करना, साथ में आदम और नूह की कब्र साथ साथ होगी। तो मौला को यहां से ले गए थे, तो हर दरख्त ने झुककर सलाम किया, अस्सलाम वालेकुम अमीर अल मोमिनीन, दीवारों ने झुक के सलाम किया, गिरिया किया। जब मौला हसन वहां से, नजफ से आप आ रहे हैं अभी जियारत के लिए, तो आप सोचे मौला हसन वापस आ रहे थे अपने बाबा को दफन करके, तो रास्ते में एक शख्स मिला जो बड़ा रो रहा था, बड़ा मुस्तरिब था। तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम उसके पास गए और जाकर कहा कि तू बड़ा इस्तराब में है, बड़ी बेचैनी में है, तो खैरियत है, क्या बात है? अगर खाने को नहीं है तो तेरे लिए ग़िज़ा का इंतजाम करूं, तेरे रहने की जगह नहीं तो रहने का इंतजाम। उसने कहा कि नहीं, वजह यह है कि मेरा एक दोस्त था कि जो मेरे पास आता था, अभी 3 दिन हो गए वो मेरे पास नहीं आया, तो 3 दिन से मैं उसका इंतजार कर रहा हूं कि अल्लाह जाने पता नहीं मुझसे क्या गलती हो गई है। वो रोज आकर मुझे खाना खिलाता था लुक़मे तोड़ तोड़ के, और मुझे पानी पिलाता था। तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम तो इल्म इमामत से तो जानते हैं। इमाम हसन ने पूछा उससे कि उस दोस्त का नाम मालूम है तुझे क्या था? कि मैंने जितनी मर्तबा भी नाम पूछा तो उसने कहा कि फकीरुन जालसा फकीरा। उसने कभी अपना नाम नहीं बताया मुझे, कहा एक फकीर है जो दूसरे फकीर के पास बैठा है, और मिस्कीन जालसा मिस्कीना, एक मिस्कीन है कि जो एक और मिस्कीन के पास बैठा है। उस वक्त इमाम हसन मुस्तफा अलैहिस्सलाम ने कहा वो कोई और नहीं, मेरा बाबा कायनात का मुश्किल कुशा अली इब्न अबी तालिब था। तो कूफा का हर यतीम, हर मिस्कीन, तो मौला अली अलैहिस्सलाम एक एक के लिए जाकर उन यतीमों को पालने वाले थे मौला। और वो, मैंने कहा, यतीम फख्र से कहते थे कि हमारा बाप अली है। अब आप सोचें, मैं उन यतीमों से एक सवाल मेरे दिल में आता है, ये यतीम 20 साल बाद बड़े हो गए, 20 साल बाद उसी कूफा में अली की पोती आई, तो उन यतीमों से में से किसी को भी ख्याल नहीं था कि इसके दादा ने हमको पाला था। मौला कितने मजलूम है मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के इसी घर में इब्ने मुलजिम को गिरफ्तार करके लेकर आए थे। वो गिरफ्तार हो गया था, तो जब मौला अली के सामने लेकर आए ना उसको, तो मौला ने इमाम हसन से कहा, अल्लाह तरा इला नहीं, उसकी तुमने इसकी आंखों में नहीं देखा, बड़ा डर रहा है, खौफ है, तो उसकी रस्सियों को खोल दो। उसको रस्सियों में जकड़ के लेकर आए थे, तो मौला ने कहा नहीं, रस्सियों में नहीं जकड़ो, खोल दो। और 20 साल बाद उसी कूफा में मौला अली की बेटियां एक रस्सी में 12 गले बंधे हुए। ये अजब मसाइब है अली और औलाद अली के। और उसके बाद मौला ने जब उसको गिरफ्तार करके बंद कर दिया था, तो फिर शरबत पेश किया गया मौला को। तो मौला ने कहा कि क्या ये शरबत इब्ने मुलजिम को भी तुमने भिजवाया है, वो भी प्यासा होगा। इसलिए किसी ने बहुत सही कहा है कि जर्ब खाकर भी जो कातिल को पिलाए शरबत, जर्ब खाकर भी जो कातिल को पिलाए शरबत, जेब देता है उसे साखी कौसर होना। वो वाकई साखी कौसर है अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम। तो ये इस घर की वो दास्तान है कि जहां मौला अली की करीमी है, मौला अली का रहम है, उनका पाला जाना है। फिर उसके बाद जो यतीमों की किफालत करते थे। अच्छा, उसके बाद यानी मैं बयान करता जाऊं तो यही वो मकाम है
مولا علی نے جہاں آخری افطار کیا بی بی ام کلثوم کے ساتھ، اپنی ایک ایک بیٹی کے ساتھ افطار فرماتے تھے، جو شب 19 رمضان کو جو افطار کیا تھا وہ بی بی ام کلثوم کے ساتھ کیا تھا. تو بی بی ام کلثوم نے افطار میں، وہ جانتی ہے کہ میرے بابا کتنی سادہ غذا کھاتے ہیں، تو افطار میں کیا رکھا تھا بی بی ام کلثوم نے؟ ایک پانی کا جام رکھا اور ایک نمک کا ٹکڑا رکھا تھا، چھوٹا سا نمک کا ٹکڑا، اور دودھ کا ایک جام رکھا تھا، اور خود مولا علی علیہ السلام اپنی تھیلی میں بند کر کے رکھتے تھے ایک سوکھی روٹی. چونکہ مولا اس لیے بند کر کے رکھتے تھے کہ کوئی اس میں روغن تیل نہ لگا دے. اور مولا سے کوئی پوچھتا تھا کہ آپ اتنا سختی کیوں کرتے؟ تو کہتے ہیں کہ علی یہ نہیں برداشت کر سکتا کہ علی کی حکومت میں کوئی اور ہو کہ جو سوکھی روٹی کھا رہا اور علی روغن لگا کر تیل کے ساتھ روٹی کھائے، یہ علی نہیں کر سکتا. اور پھر مولا کہتے تھے کہ سوکھی روٹی بھی میں پیٹ بھر کے نہیں کھاتا، میں صرف اس لیے کھاتا ہوں کہ اللہ کا حکم ہے کہ آپ نے اس غذا کو کھانا ہے تاکہ آپ زندہ رہیں. تو اتنی سی غذا رکھی تھی بی بی ام کلثوم نے. تو مولا علی نے کیا کہا، میں آپ کو اس لیے سنا رہا ہوں کہ اس گھر کے اندر کی ساری باتیں. تو مولا علی نے کیا کہا کہ اے بیٹی، کیا آپ جانتی نہیں ہے، آپ جانتی ہیں نا اس بات کو کہ علی نے ایک وقت میں 2 کھانے استعمال نہیں کیے، تو کیوں آپ نے روٹی کے ساتھ نمک بھی رکھا اور دودھ بھی رکھا ہے، تو ایک اٹھا لے آپ. تو بی بی ام کلثوم نے چاہا کہ میں نمک اٹھا لوں تاکہ میرے بابا دودھ کے ساتھ روٹی کھا لے. تو مولا نے کہا کہ اے بیٹی، آپ کے بابا کو نمک بہت مرغوب ہے، دودھ اٹھا لو. اور مولا علی نے شب 19 رمضان بھی فقط نمک اور سوکھی روٹی کے ساتھ افطار کیا. اس کے بعد مولا اسی گھر میں بار بار گھر سے باہر آتے تھے، اور بی بی ام کلثوم کا بیان ہے کہ وہ آسمان کی طرف دیکھ کر کہتے تھے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون، ہاں یہ وہی رات ہے، ہاں یہ وہی رات ہے. تو بی بی ام کلثوم نے پوچھا کہ بابا آج آپ کی الگ سے کیفیت ایسی کیوں ہے؟ تو اس وقت مولا نے کہا تھا کہ اے بیٹی، میں دنیا میں بڑے بڑے پہلوان آئے علی کے مقابلے میں میدان جنگ میں، علی کے دل میں کبھی خوف آیا ہی نہیں، اس لیے کہ علی حجت خدا ہے، صاحب ذوالفقار ہے. لیکن آج علی کو دنیا کے کسی پہلوان کے سامنے نہیں جانا، آج رب العالمین کے سامنے جانا ہے. اور مولا علی علیہ السلام جب اس گھر سے باہر نکلے تو آپ نے جو مصائب میں سن رکھا ہے میں آپ کو یاد دلاؤں، خالی یہیں پر وہ مرغابیوں نے، چھوٹے چھوٹے پرندوں نے مولا کا راستہ روکا، اسی جگہ پر، کہ وہ اپنی چونچ میں، منقاروں میں مولا علی کا کے دامن کو پکڑ کے جیسے کھڑی ہو گئی تھی کہ آپ آگے نہیں جائیے گا. تو مولا علی نے فرمایا تھا کہ اگر ان کے دانے پانی کا خیال رکھ سکو تو ان کو اپنے پاس رکھنا، ورنہ آزاد کر دینا، اس لیے کہ علی نہیں پسند کرتا کہ اس کے گھر میں کوئی جانور بھوکا پیاسا بھی رہ جائے. اور مولا نے کہا تھا کہ النواہ تتبعہ سوائے، ابھی ان کے چیخنے کی آواز آ رہی ہے مرغابیوں کے، کچھ دیر بعد یہی اسی گھر سے میری بیٹیوں کے رونے کی آواز بلند ہوگی. اور مولا علی یہی سے پھر باہر نکلے اور تشریف لے گئے مسجد کوفہ. 19 رمضان کو مولا کو ضربت لگی. ایک بات میں مختصر بس اور سنا دوں آپ کو کہ جب ضربت لگی نا مولا علی کو، تو مولا علی ضربت کے بعد امام حسن کی امامت میں مولا نے امام حسن کو آگے کیا اور نماز پوری کی، تاکہ مولا بتلانا چاہتے تھے کہ میرے بعد کون امام ہے، جس کے اقتداء میں علی نے نماز پڑھی. اب اور پھر مولا علی باہر نکلے اس مسجد سے اور اسی گھر میں آ رہے تھے. تو جیسے ہی یہاں مسجد سے باہر نکل کر یہاں قریب تک پہنچے تو مولا نے آسمان کی طرف دیکھ کر، یہ تاریخ میں جملہ لکھا ہوا ہے مولا کا، فرمایا کہ اے رب العالمین، جب قیامت میں اولین اور آخرین جمع ہو تیرے سامنے تو علی کے حق میں گواہی دینا کہ علی نے تیری عبادت میں کوئی کوتاہی نہیں کی تھی. اور پھر کہا کہ اے صبح کے آسمان، تو گواہی دینا کہ تو نے کبھی علی کے اٹھنے کا انتظار نہیں کیا، علی نے ہمیشہ تیرے سورج نکلنے کا انتظار کیا. اور مولا علی بس گھر کے قریب پہنچے تو پھر اپنے اصحاب سے کہا کہ تم واپس چلے جاؤ، اس لیے کہ میرا زخمی سر جب میری بیٹیاں دیکھیں گی تو ان کی گریہ کی آواز بلند ہوگی، اور علی یہ پسند نہیں کرتا کہ کسی نامحرم کے کان میں علی کی بیٹیوں کی گریہ کی آواز پہنچ جائے. انا للہ و انا الیہ راجعون. بس بی بی زینب سلام اللہ علیہا اسی مقام پر آئی تھی، تو اب بالکل ساتھ میں تھا بنی امیہ کا دربار، تو یقیناً انہیں اپنا گھر تو یاد آیا ہوگا یہاں پر. تو یہ مظلومیت صرف علی ابن ابی طالب کی اولاد کی مظلومیت ہے. اور اسی کوفہ میں یہ آج ابھی کھلا میدان ہے، لیکن آپ تصور کیجئے یا گلیاں تھی یا بازار تھے. تو جب لایا جا رہا تھا اہل بیت کے قافلے کو تو لوگوں کے اور گھر تھے، تو لوگ اپنے گھروں سے چھتوں سے تماشا دیکھ رہے تھے سب. تو کوئی پتھر پھینک رہا تھا، کوئی
مٹی پھینک رہا تھا, کوئی آوازیں کس رہا تھا, ایک عجب ماحول تھا یہاں پر. تو جب لایا جا رہا تھا تو اس وقت کچھ لیکن مومن بھی تھے, کچھ مومنہ عورتیں بھی تھیں. ان میں سے ایک نے دیکھا کہ ایک چھوٹی بچی جس کے چہرے پر تماچوں کے نشان ہے بہت زیادہ, اس نے دیکھا کہ یہ ایک مومنہ عورت تھی, تو مومن ہے تو اس کا دل تڑپ گیا کہ, لیکن اس کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا یہ کون سا قافلہ ہے. یعنی لوگ سوچ نہیں سکتے تھے کیا حسین کی بہنوں کو ایسے لے کر آئیں گے, تو پتہ نہیں تھا بہت سے لوگوں کو کہ یہ کون سا قافلہ آ رہا ہے. تو اس نے دیکھا کہ ایک چھوٹی سی بچی ہے اور وہ پیاسی بھی بہت ہے, کیونکہ وہ کہہ رہی کہ پھوپھی اماں مجھے کب پانی ملے گا, پیاس کا اظہار کر رہی ہے. تو وہ فوراً اپنے گھر میں گئی اور کوزہ آپ کو بھرا اور لائی ان بیوی کے پاس, اور یعنی بی بی سکینہ کے پاس, اور کہا کہ آپ پانی پی لیجئے. لیکن پانی پینے کے ساتھ کہا میری کچھ دعائیں وہ دعائیں کر لینا. اب وہ سکینہ کی دعائیں بھی وہ تھی جو سکینہ کے دل پر زخم کی طرح لگ رہی تھی. اب مولا علی کی پوتی ہے وہ, تو انہوں نے فرمایا کہ میں یعنی مشکل کشا کی پوتی ہے, پہلے مشکل کشائی کریں گی پھر پانی پئیں گی. تو کہا تیری دعا کیا ہے؟ تو میں آپ کو اس لیے سنا رہا ہوں کہ کوفہ کی یہاں اطراف کی گلیوں کا واقعہ کہیں کا یہ. تو دیکھا کہ خدا سے دعا کرو جیسے تم یتیم ہوئی ہو تو اللہ میرے بچوں کو یتیم نہ کرے, اور جیسے تم اسیر ہوئی تو اللہ میرے بچوں کو اسیر نہ کرے. تو ایک مرتبہ بیوی سکینہ نے یہ دعا کی. اس کے بعد سے کہا کہ ایک دعا اور کرو کہ خدا مجھے مدینہ کی زیارت نصیب کرے. تو بی بی زینب سلام اللہ علیہ نے سنا, کہا اے بی بی تم مدینہ جا کر کیا کرو گی؟ تو کہا تم کو خبر نہیں ہے کہ مدینہ میں رسول کا نواسہ حسین رہتا ہے؟ اب اسے معلوم ہی نہیں تھا کہ کون سا قافلہ یہ. کہا اور مدینہ میں حسین کی ایک بہن زینب ہے وہ بھی رہتی. تو بی بی زینب نے کہا کہ کیا تو اپنی شہزادی کو دیکھے گی تو پہچان سکتی ہے کیا؟ اس نے کہا کہ کیسی بات کرتی ہو, میں نے اتنی مرتبہ ملاقات کی ہے, میں نے بہت دفعہ ان کے پاس گئی ہوں, تو ایک دفعہ میں اور چلی جاؤں. تو اور پھر اس کے بعد اب میں زبان حال پڑھوں تو اس نے یہ کہا کہ دیکھو ایسی جگہوں پر جہاں ایسی آوازیں کسی جا رہی ہیں نا, تو میری بیوی کا نام نہیں لو یہاں پر, کیونکہ وہ سوچ نہیں سکتی تھی. ایک مرتبہ بی بی زینب سلام اللہ علیہ سے ضبط نہیں ہو سکا, فرمایا کہ اے ام حبیبہ, وہ اپنے چہرے سے بالوں کو ہٹایا اور فرمایا کہ اے ام حبیبہ تو نے کہاں پہچانا, میں تیری شہزادی زینب ہوں. تو اس نے پلٹ کے پوچھا کہ بی بی آپ یہاں پر ایسے کوفہ کے بازار میں, عباس کہاں ہے بی بی, اور حسین کہاں ہے؟ تو کہا وہ دیکھ وہ جو دور سے نظر آ رہا ہے اس پر حسین کا سر بولا. تو کوفہ ایک ایسا شہر ہے کہ جہاں پر اہل بیت کے بڑے مصائب ہیں. یہاں پر خود مولا علی کے مصائب ہیں, ان کی بیٹیوں کے مصائب ہیں, ان کی پوتیوں کے مصائب ہیں. پھر یہی اسی شہر میں مسلم بن عقیل کے لاشے کو رسیوں میں گھسیٹ کر کھینچا گیا ہے. اسی شہر میں بعد میں حجاج ابن یوسف کی حکومت آئی جہاں بے دردی سے علی بن ابی طالب السلام کے چاہنے والوں کو شہید کیا گیا. تو یہاں پر اہل بیت علیہ السلام کے کرم اور رحم کی داستان بھی ہے اور ان کے مصائب کی داستان بھی. تو یہ وہ گھر ہے مولا علی علیہ السلام کا. میں چاہتا تھا کہ ہمارا تھوڑا سا ایک تعلق اور کنیکشن بن جائے, ہمارا دل جڑ جائے یہاں سے. اب آپ اندر جائیں, اس عظیم مقام کی زیارت کریں جہاں مولا علی علیہ السلام رہے ہیں, جہاں بیبیاں رہی ہیں, جہاں بی بی ام البنین عباس کی ماں یہاں پر رہی ہیں, خود مولا عباس یہاں پر رہے, اور اندر جا کے زیارت کریں. میں نے کہا دو مقامات ہیں زیارت کے جو زیادہ اہم ہیں. اندر جائیں گے آپ بالکل امیڈیٹ رائٹ پر, آگے جا کر آپ کو مولا علی کے غسل کو کفن کا مقام نظر آئے گا, اور اس کے بعد آپ کو ایک کنویں کا مقام نظر آئے گا, اس کی زیارت کریں اور پھر باہر تشریف لے آئے. پھر ہم چلتے ہیں مسجد کوفہ انشاءاللہ مولا علی کی وہاں مقام شہادت کو دیکھنے کے لیے اور وہاں پر اعمال کرنے کے لیے انشاءاللہ. اہل بیت علیہ السلام کے صدقے میں آپ کی زیارات بھی قبول ہو. اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس گریے کو بھی قبول فرمائے اور ہمیں وہ کرم عطا فرمائے. ابن ابی لدید معتزلی ایک سنی عالم ہے, کہتے علی کی لاکھوں کروڑوں بے شمار فضائل میں سے, خصوصیات میں سے ایک بات یہ ہے کہ بظاہر اپوزٹ صفات آپ کو ایک ساتھ مولا علی میں نظر آئیں گی. شجاع ہونے کے لیے دل کا بڑا سخت ہونا ضروری ہوتا ہے کہ میدان جنگ میں کوئی جائے اور لڑے, اور بچوں پر رحم کرنے کے لیے دل کا نرم ہونا ضروری ہوتا ہے. تو جو زیادہ تر جس کا دل ذرا اس طرح کا سخت ہے تو وہ ہو سکتا ہے کہ بچوں پر ایسے رحم نہ کر پائے, اور جو بچوں کے ساتھ ایسے ہوتا ہے جو زیادہ سخی ہوتا ہے وہ زیادہ میدان جنگ میں نہیں ہوتا. لیکن علی وہ انسان ہے کہ میدان جنگ کی شجاعت بھی بے مثال ہے, لیکن علی وہی انسان ہے کہ وہ یتیم کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتے تھے مولا علی, اور یتیم کو دیکھتے تھے تو مولا علی کی اپنی آنکھوں میں آنسو آتے تھے. اسی کوفہ میں اب آپ تصور کریں, یتیموں کو پالنے والے تو پھر بھی ملتے, لیکن مولا کائنات امیر المومنین خلیفۃ المسلمین اسی کوفہ میں مولا علی گزرتے تھے
تو دیکھا کہ ایک شخص ہے کہ جو ایک گھر ہے جس میں بچے باہر رو رہے ہیں. تو گئے اندر اس گھر بچوں سے پوچھا کہ تمہارا بابا کہاں ہے؟ کہ ہمارا بابا علی کے ساتھ صفین میں لڑتے ہوئے شہید ہو گیا. تو مولا علی علیہ السلام نے پوچھا تو اس گھر میں کھانا نہیں تھا کوئی. تو مولا علی کھانا لے کر آئے. اس گھر میں اس بیوہ سے کہا کہ تم کھانا بناؤ اور میں بچوں کے ساتھ مولا علی جیسا انسان کیا میں بچوں کے ساتھ کھیلتا ہوں. آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ کوئی شخص بچوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے؟ روایت میں ہے کہ مولا علی ان کے لیے بکری کی طرح بن گئے، کیونکہ انہوں نے کہا کہ ہمارے بابا جو ہے نا وہ ایسے ہوتے تھے، ہم ان کے اوپر بیٹھتے تھے. اور مولا علی علیہ السلام سے انہوں نے پھر ایک بچے نے کہا کہ ہمارے بابا جو ہے وہ بکری کی آواز نکالتے تھے. تو مولا علیہ السلام نے سے آواز نکالنا شروع کی یتیم بچوں کے لیے. تو کوئی شخص باہر سے گزر رہا تھا، اس نے دیکھا علی ہے. تو اس نے آ کے اس گھر میں عورت کو کہا کہ تم کو معلوم ہے کہ یہ کون ہے؟ کہ نہیں مجھے نہیں معلوم. کہ یہ خلیفۃ المسلمین علی بن ابی طالب ہے. تو اس نے آ کے مولا سے کہا کہ مولا میں شرمندہ ہوں، مجھے نہیں معلوم تھا کہ آپ ہیں. مولا نے کہا کہ علی پسند کرتا ہے کہ علی کا وقت یتیموں کے ساتھ گزرے بجائے اس کے کہ ثروت مندوں کے ساتھ گزرے. علی پسند کرتا ہے کہ علی کا وقت ان بچوں کے ساتھ گزرے. تو اب اور میں کیا سوچ سکتے ہیں ذات علی بن ابی طالب کے بارے میں؟ ہماری عقلوں سے ماورا ہے. اور ویسے ہی نہیں ہے کہ دلوں میں محبت اللہ تعالیٰ نے رکھی ہوئی ہے. آج تک 1400 سال بعد تک اس طرح سے کہ ہر مومن کا دل ایسے دھڑکتا تڑپتا ہے مولا کائنات کی محبت میں. اللہ تعالیٰ اس محبت میں بھی مزید اضافہ فرمائے اور ہمیں مولا علی کی سیرت پر بھی چلنے کی توفیق عطا فرمائے. بس بیان تھوڑا سا طولانی ہو گیا، لیکن میں چاہتا تھا کہ یہ بیان ہو ہمارا یہ